अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज बिलावल भुट्टो के जो इंटरव्यू दिया BBC को, उस हवाले से मरियम नवाज़ का इंतहाई अहम बयान सामने आया है और कमर जमा कायरा का एक वजाहती बयान भी आया है, उसके बारे में भी आपको बताएंगे। और PDM का जो है इतवार को दोपहर को सरबराही इजलास भी हो रहा है, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब और बिलावल साहब भी जो है वो वीडियो लिंक पे शिरकत करेंगे और दोनों आमने सामने होंगे। तो ये इसके अलावा जो है जो बिलावल का बयान है उसके बारे में वज़रा जो है वो काफ़ी चीज़ें अपने अपनी मतलब की तशरीह कर रहे हैं, लेकिन उस पर भी थोड़ा तज़किरा करेंगे। और कादिर बलोच और सनाउल्लाह ज़हरी जो हैं वो बलूचिस्तान से मुस्लिम लीग नून से अलहदा हो गए हैं और बड़ी उन्होंने जो है वो बातें की हैं, तो थोड़ा उसका भी तज़किरा होगा। और शुरू करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ऐलान किया था कि PDM के जलसों को जवाब जो है वो जलसों के ज़रिए देंगे। इस सिलसिले में उन्होंने हाफिज़ाबाद में पहला जलसा किया। नो डाउट कि उसमें गुजरांवाला डिवीज़न के मुख्तलिफ़ अज़ला के लोग लाए गए और काफ़ी बड़ा हजूम था। जो म्यूनसिपल स्टेडियम है हाफिज़ाबाद का, वो शो तो अच्छा कर गए, लेकिन उस शो में जो उन्होंने तकरीर की उसमें कोई नई बात नहीं की। मतलब वही इल्ज़ाम लगाया नवाज शरीफ साहब के ऊपर कि जी वो फ़ौज में बगावत करना चाहते हैं, फ़ौज को उकसाना चाह रहे हैं क़यादत के ख़िलाफ़, और ये जो है जो ख्वाहिश है ये भारत की है, इसलिए उनका बयानिया जो है वो भारतीय बयानिया के बराबर है। नई बात जो है कोई भी नहीं आई। वही कहा कि सबको हम NRO नहीं मिलेगा, जो लूट मार की है इन्होंने उनसे पैसा वसूल करेंगे, और कोई ऐसा जो इम्पोर्टेंट बात हो या पैगाम हो या ऐलान हो, ऐसी कोई चीज़ जो है सुनने को नहीं मिली। हालांकि जिस तरीके से जलसे का एहतमाम किया गया था वो सबको पता है। वहाँ जो भट्टी ख़ानदान है वो पीपल्स पार्टी के साथ भी रहा है, नून लीग के साथ भी रहा है, क्यू लीग के साथ भी रहा है, तो अब जो है वो इस PTI के साथ हैं। तो मकसद ये जो वो ऐसे ख़ानदान जो आपको पता है रवायती तौर पे जो इक़्तिदार के तालाब से जो है वो बाहर ख़ुद को ज़िंदा रखना मुश्किल समझते हैं, तो उनकी अपनी रूट्स हैं। ज़ाहिर है लोग हैं, पूरे MP MNA लगे हुए थे। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अपोजिशन ने इल्ज़ाम लगाया है कि DC और SP सारे लगे हुए थे गाड़ियों की पकड़ धकड़ में और लोगों को लाने में। ज़िले में छुट्टी का ऐलान किया गया और इस तरह की चीज़ें जो है हुई, और उसके बाद में जो है ये जलसा कर पाए। तो वो तो चीज़ें चलें ठीक है अपनी जगह पे, तो लेकिन इसमें कोई ख़ास जो एक हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद इमरान खान साहब जो है वो एक अपोजिशन के पल्ले का, उनके मुकाबले का जलसा करेंगे तो कोई शायद नई बात कहें। तो खैर ये तो उनकी जगह अपनी। लेकिन मरियम नवाज़ जो है वो गिलगित जा रही थी, तो रास्ता बंद था स्कर्दू से, तो वो इस्लामाबाद आ गई हैं और इतवार की सुबह वो वापस जा रही हैं गिलगित, और उस वहाँ पर जो है 12 तारीख तक रहेंगी। अपनी इलेक्शन कैंपेन जो है वो इफ़ेक्टिव अंदाज में चलाना चाहती हैं। तो इस्लामाबाद एयरपोर्ट जब वो पहुँची तो उन्होंने कहा कि बिलावल के बयान से हमें कोई मसला नहीं है, मियां नवाज शरीफ का मौक़िफ़ क्लियर है, हम इस मुल्क में आइन की बालादस्ती चाहते हैं और यही बातें जो है ये मौक़िफ़ सबका है। तो उसकी तशरीह जो है बयान की, बिलावल के बयान की, जो वज़रा कर रहे हैं वो अपने मकसद के खातिर कर रहे हैं, अपने खुद की खुशफहमियों फैलाने के लिए कर रहे हैं। तो मेरे ख़्याल में कि ये जो बात है ये बड़ी काबिल ज़िक्र बात है, क्योंकि उसके बाद फिर जो है ख़ुद आज बिलावल ने भी जो जलसा गिलगित में किए हैं तो उसमें यही बात दोहराई है कि जी हम रूल ऑफ लॉ की बालादस्ती चाहते हैं, आइन की बालादस्ती चाहते हैं। और इस हवाले से कमर जमा कायरा का भी एक इम्पॉर्टेंट बयान आया है, ये ज़रा आप खुद सुन लें उनकी ज़ुबानी। मैं आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से BBC को दिए गए एक इंटरव्यू में जो बातें की गई उसकी कुछ वजाहत करना चाहता हूं, क्योंकि मीडिया के अंदर उनको किसी और रंग में भी दिखाया जा रहा है। जहां तक मियां नवाज शरीफ साहब का नाम लेके, कुछ अफसरान के नाम लेके उनका जिक्र करने का ताल्लुक है, तो उन्होंने कहा कि मियां साहब 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे हैं, वो एक इंतहाई ज़िम्मेदार आदमी है, उन्होंने जो भी नाम लिए होंगे वो सबूतों के साथ लिए। मैं क्योंकि उनसे मिल नहीं सका,
کووڈ کی وجہ سے ریسٹرکشنز ہیں اور میرا ان کے ساتھ ملاقات براہ راست نہیں ہو سکی، لہٰذا وہ مجھے اس پہ اعتماد میں نہیں لے سکے. لیکن ہم نے بھی ماضی میں جنرل انتخابات اور بائی الیکشنز کے اندر کچھ جگہوں پہ افسران کے نام لیے، لیکن ہمارے پاس ان کے ثبوت موجود تھے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ثبوتوں کے بغیر میاں صاحب نے بھی نام نہیں لیے ہوں گے. جہاں تک پی ڈی ایم کا تعلق ہے، پی ڈی ایم پیپلز پارٹی کی طرف سے بلائی گئی اے پی سی کے نتیجے میں اس کا قیام وجود میں آیا، اور اس کے 26 پوائنٹس تھے. پیپلز پارٹی اس ٹوٹل جو مصحف ساتھ کھڑی ہے، ہم 26 کے 26 پوائنٹس کے ساتھ کھڑے ہیں، بشمول سے اسٹیبلشمنٹ کا سیاست کے اندر رول کے خاتمے کا پوائنٹ. جہاں تک تعلق پیپلز پارٹی کا ہے، ہمارے لیے یہ کسی صرف 2018 کے انتخاب کی بات نہیں ہے. ہم تو 3 نسلوں سے اس جدوجہد میں ہیں کہ اس ملک کے اندر سیاست سے اسٹیبلشمنٹ کے رول کا خاتمہ کیا جائے. ہماری کسی سے ذاتی دشمنی نہیں ہے، لیکن ہم اصولوں کی بنیاد پہ، ہم نظریے کی بنیاد پہ ڈفرینسز رکھتے ہیں، اور ہم کسی سے کسی ذاتی دشمنی کی طرف چیزوں کو لے کے نہیں جانا چاہتے. بھٹو زرداری صاحب نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنانے کا ذکر کیا ہے، تاکہ ہم ہمیشہ کے لیے اس مباحثے کا خاتمہ کر کے آگے بڑھ سکیں. ہوگی کہ ان کے انٹرویو کو اس کے پورے سیاق و سباق میں دیکھا جائے، وہ ویب پہ موجود ہے، اس انٹرویو کو خود پڑھ لیا جائے، صرف چند جملوں کو نکال کے اس سے بات مناسب نہیں. وہ جو ایک تاثر ابھرا تھا بلاول کے بیان سے کہ پی ڈی ایم کو جو نقصان پہنچا ہے یا پی ڈی ایم کا بیانیہ بدلا ہے، نواز شریف آئسولیشن میں چلے گئے ہیں، میرے خیال میں اس طرح کے خیالات کو جو موقف تھا ان کو تقویت نہیں ملتی مریم نواز کی وضاحت اور قمر زمان قاہرہ کی وضاحت کے بعد. جیسا کہ ہم نے آپ سے کہا کہ قادر بلوچ صاحب جو ہیں، انہوں نے آج بڑی عجیب باتیں کی ہیں. کوئٹہ میں مسلم لیگ نون چھوڑنے کی باتیں تو وہ پہلے ہی کر چکے تھے. ثناء اللہ زہری نے بھی جو ہے وہ میرے خیال میں جو باتیں کی ہیں میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے کہ جی وہ ان کی فطرت ہے کہ وہ ڈسنے کی. تو بھائی کل تک جب آپ کو بنایا وزیر اعلیٰ آپ کے ساتھ تھے تو سب ٹھیک تھا، تو اب اچانک جو ہے ان کی فطرت آپ کو یاد آ گئی. تو قادر بلوچ صاحب بھی جو ہے وہ روایتی طور پہ بلوچ بھی ہیں، اچھی چیزیں جو ہے وہ اس طرح نہیں کرتے، سیدھی سیدھی بات کرتے کہ بھائی میں آرمی چیف کے خلاف بات نہیں سن سکتا، میں اس کے بیانیے کے ساتھ نہیں چل سکتا، اور یہ جو باتیں ہیں. باقی اب الزام لگانا نواز شریف کی ذات پہ یا ان کے کردار، بلوچستان کے لیے کچھ نہیں کیا، بلوچستان کا دورہ نہیں کیا، تو یہ عجیب جو ہے ایک بے وقوفوں والی بات ہے کہ آپ کو تنقید کرنی ہے، ٹھوس اور جائز بالکل آپ کریں، آپ کا رائٹ ہے، آپ کا موقف ہے، لیکن جو ڈھکوسلے بیان کیے گئے تو یہ آپ کی ذات کے بارے میں خود ایک سوالیہ نشان ہے کہ اتنا عرصہ آپ ساتھ چلے، آپ کو نہیں پتہ تھا. مریم نواز کو آپ جلسے، کوئٹہ کا جلسہ ختم ہوا، آپ ادھر تالیاں بجاتے رہے، خوش ہوتے رہے انہی باتوں پہ، اور نواز شریف کے بیان پہ جو ہے وہ خوش ہوتے رہے. بعد میں جب آپ آئے، مریم کو گاڑی تک چھوڑنے کے لیے بھی گئے تھے، اس وقت تو آپ نے ضمیر نہیں جاگا تھا، اعتراض نہیں کیا تھا. تو خیر یہ چیزیں ہیں، اختلافات، سب کا رائٹ ہے کہ جو بھی چاہے جس پارٹی میں جانا چاہے، یہ اس کا آئینی بنیادی حق ہے. لیکن جو سیاست کے معیار ہیں، اخلاقیات کے تقاضے ہیں، ان کو بھی ہمیں فالو کرنا چاہیے. اور اسی طرح کے ہمارے جو سیاستدان ہیں ان کے رویوں کی وجہ سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ سیاست جو ہے وہ کوئلے کا کاروبار ہے، کسی کا بھی دامن صاف نہیں ہے. یہ بھی اکثر کہا جاتا ہے کہ جی سیاست جو ہے وہ اس کے سینے میں دل نہیں ہوتا، اور لوگ جو ہے کسی بھی وقت اپنا جو ہے مفادات کی خاطر چیزیں کرتے ہیں. تو آخر میں ہم بات کرنا چاہتے ہیں پی ڈی ایم کا جو سربراہی اجلاس ہو رہا ہے اتوار کی دوپہر کو مسلم لیگ نون کی میزبانی میں، وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ عمران خان نے آج مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل کہہ کے جس طرح ان کو نشانہ بنایا، تو پہلے وہ صرف ان کی تقریر جو ہے نواز شریف تک اور بلاول تک محدود ہوتی تھی، آج انہوں نے باقاعدہ ان کو بھی نشانے پہ لیا ہے. تو ڈیفینیٹلی کہ جو اپوزیشن کی حکمت عملی ہوگی اس پی ڈی ایم کے اجلاس کی، تو وہ جارحانہ انداز کی ہوگی، اور اس میں پھر پشاور کا جلسہ جو ان کو روکنے کی بات ہو رہی ہے تو وہ جلسہ بھی کریں گے. اور اب
میرے خیال میں وہ ٹکا کے اس کا جواب بھی دیں گے. تو وزیر اعظم صاحب نے بہت محاذ کھول لیے ہیں اور یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے, ان کو جو ہے تقریباً ہر محاذ پہ ہی مخالفت کا سامنا ہے. دوستو, اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, اور ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.